تطهيرا. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وأميرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. بلند آواز نہ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات تخریق صدر بزم کائنات جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم دی بارگاہ دی اندر ہدیہ درود و سلام پیش کرنے تو بعد رجب المرجب دا مہینہ جس دا دوسرا جمعۃ المبارک ہے جس دے اندر تسی اور میں حاضر ہاں. اس مہینے دی اسلامی مہینہ رجب المرجب ہے جس دے بارے وچ حدیث پاک دے وچ آندا ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ اے رجب میں اللہ دا مہینہ ہے. شعبان حضور نے فرمایا میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت دا مہینہ ہے. اسے ہی مہینے دی 13 رجب نو مولا کائنات خلیفہ چہارم نبی کریم علیہ السلام دے بڑے پیارے ویر چچا زاد باہی حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم دی ولادت دا دن 13 رجب المرجب نو. اور آج دا میرا موضوع بھی مولا کائنات حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم دی ولادت پاک دے حوالے دے نال ہے. اسی مہینے دی 27 رجب نو حضور نبی پاک علیہ السلام نے دیدار خدا کیتا. معراج شریف رسول پاک علیہ السلام نو ہوئی. انشاءاللہ العزیز اگلے جمعۃ المبارک نو معراج دا ذکر شروع کریں گے. قرآن مجید فرقان حمید دی جڑی آیات بینات پڑھنے دا شرف حاصل کیتا. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اسی ارادہ کر لیا ہے کہ اے نبی دے گھر والیوں وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا تو ہاڈے تو ہر پلیتی نو دور کر دیتا جاوے. توفیق والا بندہ بولے سبحان اللہ. تو ہاڈے تو ہر پلیتی نو جڑا نا کہ دور کر دیتا جاوے. اللہ نے فرمایا کہ یہ میرا ہن ارادہ ہے. اللہ نے فرمایا کہ میرا ارادہ اس دے علاوہ نہیں. پر اے حضور دے گھر والے ہو
तुहाडे तो मैं हर पलीती दूर कर देवां। हाजी नूं हुक्म है कि पलीती दे नेड़े ना आवे, नमाजी नूं हुक्म है पलीती दे नेड़े ना आवे। हर बंदे नूं हुक्म है पलीती दे नेड़े ना आवे, पर पलीती नूं हुक्म है खबरदार मुहम्मद दी आल दे नेड़े ना जावे। पलीती नूं हुक्म है खबरदार मेरे नबी दी आल दे नेड़े ना जाई। क्यों? वयुतहिरकुम ततहीरा, अल्लाह ने फरमाया कि मैं उन्हां नूं पाक कर दिता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जदों नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम दे ड्यूटियां दी वारी आई ना, जदों हजूर दे ड्यूटियां दी वारी आई, जड़ियां अल्लाह ने ड्यूटियां दे के भेजियां, कुरान मजीद के अंदर उन्हां दा जिक्र है। वो ड्यूटियां केड़ियां ने? हुण मैं पढ़ा कुरान, टाइम इंतहाई थोड़ा होंदा है, जुमातुल मुबारक दा गुफ्तगू मेरी ज्यादा होंदी है, कोशिश होंदी है कि थोड़े वक्त के अंदर गुफ्तगू ज्यादा हो जाए, पर वो तुहानू पता है कि गुफ्तगू मेरी शुरू किवें होंदी है, ते उंज दा सुभान अल्लाह बोल के वखाओ। सारे हाथ चौक के बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। परवरदिगार ने इरशाद फरमाया कि ऐ नबी असी तुहानू शाहिद भी बना के भेजे आ, असी तुहानू मुबश्शिर ते नज़ीर भी बना के भेजे आ। जदों यार दी ड्यूटियां दी वारी आई, अल्लाह ने फरमाया वदाइयन इलल्लाह बिइज़निही व सिराजम मुनीरा। अल्लाह ने फरमाया कमली वालिया तेनू ड्यूटियां दे के भेजे आए, तो दिने भी मेरी तबलीग कर, रात भी मेरी तबलीग कर। अल्लाह ने फरमाया वदाइयन इलल्लाह, तो अल्लाह दे हुक्म दे नाल लोगां नू तबलीग कर। मेरे लोगां नू शैतान अगवा करके ले गया, व युज़क्कीहिम दे शाना लेके आया है। अल्लाह ने फरमाया मेरे बंदियां नू शैतान गवा करके ले गया, तो दिने भी मेरे बंदियां नू पाक कर, तो रात भी मेरे बंदियां नू पाक कर। कमली वाले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज की, अल्लाह मैं तो दिने भी तेरे बंदियां नू पाक करांगा, मैं रात भी तेरे बंदियां नू पाक करांगा, मेरे घर वाले दा फिक्र कौन करेगा? अल्लाह ने फरमाया कमली वाले तो दिने भी मेरे बंदियां नू पाक करो, तो रात भी मेरे बंदियां नू पाक करो। घर वालियां दी फिक्र ना करी, उन्हां नू मैं पाक कर दूंगा। फरमाया कि घर वाले की फिक्र ना कर, उन्होंने मैं पाक कर देवागा। उच्चा बोले जो सुभान अल्लाह। फरमाया कि घर वाले की फिक्र ना कर, उन्होंने मैं पाक कर देवागा। मैं ग्रामी के अंदर हजरात किन्ने को पाक ने कि पलीती नू भी हुक्म है कि खबरदार मुहम्मद दी आल दे नेड़े ना जाए। पलीती नू भी हुक्म है। इस वास्ते आशिक बोल के कहंदा अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, ये घराना बराउल बरा है। अल्लाह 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 नबी का घराना, ये घराना बड़ा उलबरा है। इसमें हसनैन है, फातिमा है, इस घराने में मुश्किल कुशा है। घर दे विच एक अफसर होवे ना, पिंड दे विच एक चौधरी होवे, लोग उनदी मनदे होण
تے اون دی علاقے دے وچ ڈال کوئی نہیں گھر دے وچ وکیل ہوئے سارے لوگ جڑے نے اپنے آپ تے فخر رشتہ دار کردے نے کہ ساڈے وچ وکیل ہے جج والے کہندے نے جی ساڈے خاندان دے وچ کوئی جج بھی ہے تے میں انہاں دے مقدرہ تو صدقے نہ جاواں جنہاں دے وچ علی بھی ہے تے نبی بھی ہے جنہ دے وچ علی بھی ہے نبی بھی ہے انہاں دی عظمت قربان نہ جائیے گرامی قدر حضرات اس میں حسنین ہے فاطمہ اس گھرانے میں مشکل کشا ہے گرامی قدر حضرات مولا کائنات او مولا جنہوں قرآن بھی مولا کہندا ہے اچھا بولیا جے جنہوں قرآن بھی مولا کہندا ہے حضور نے فرمایا جیدہ میں مولا او دا علی مولا جیدہ میں مولا او دا علی مولا یہ تو حضور دی زبانی ہو گیا انہوں نے قرآن پڑھا اچھا بولیا جے اللہ نے ارشاد فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ فَهُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ نبی بھی اللہ نے فرمایا کہ میں بھی نبی دا مددگار مولا تے جبریل بھی نبی دا مددگار تے مولا تے صالح المؤمنون فرمایا اندے تو مراد علماء فرماندے نے کہ مولا علی دی ذات ہے اللہ نے قرآن مجید وچ علی نو مولا آکھیا مولا دا معنی ہوندا مددگار کی ہوندا ہے مددگار گرامی قدر حضرات آج کسی نے کوئی چیز بھاری اٹھانی ہوئے اگر وہ چیز نہ چکی جاوے مولا علی دا نام لئیے تے چیز چک لئی جاندی ہے گرامی قدر حضرات آج بھی مولا علی دا نام لئیے وزنی چیز بندہ اٹھا لیندے پتہ چلیا جڑے علی دے نام وچ اتنی طاقت ہے تو علی آپ کنیاں کو طاقتاں والا ہوے جڑے علی دے نام چ اتنی طاقت ہے کہ آج بھی وزنی چیز نو چکو تے علی دا نام لو تے چکی جاندی ہے ایسے واسطے عاشق لوگ فرماتے ہیں کہ اونٹ مستیا ہوئے نا تے ایک من دی بجائے دو من بھار چک جاندا ہے تو گرامی قدر حضرات علی کرم اللہ وجہ الکریم دی نام دی اتنی برکت ہے اتنی برکت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ علی دا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے علی دا حیران ہو گئے ہو اچھا بولو سبحان اللہ علی دا چہرہ ویکھنا عبادت ہے تے علی دا ذکر کرنا بھی عبادت ہے ایسے واسطے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماندیاں نے ایک دن میں اپنے بابا جی کو پوچھیا کہ جدو علی کو لے بہندے ہو تے علی والے ہی ویکھدے رہندے ہو علی کو لے بیٹھ کے تے علی والی ویکھدے رہندے وجہ کی ہے حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا بیٹی عائشہ میں علی والے کیوں نہ ویکھا جندا چہرہ ویکھنا ہی عبادت ہے اندے والے میں کیوں نہ ویکھدا رہواں جندا چہرہ ویکھنا عبادت ہے ایسے واسطے نالے میں بیٹھا رہنا نالے عبادت کردا رہنا اور پھر جندا چہرہ ویکھنا عبادت ہے ان دی اپنی عبادت دا حال کی ہوئے گا کسی نے مولا علی دے کولوں پوچھا کہ عبادت کر دیو کدی عبادت جندی کر دیو انہوں کدی ویکھیا جے تے مولا علی نے فرمایا اونی دیر تک میں دوسرا کدی سجدہ نہیں کیتا جنی دیر تک میں انہوں ویکھ نہ لواں ویکھ نہ لواں ان مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم دا ادب ویکھیا جے جدوں ماں دے شکم دے وچ مولا علی آئے نا تے حضور نبی پاک علیہ السلام نے جانا ملن واسطے اپنے چاچی حضرت فاطمہ بنت اسد اپنی چاچی نے جدو ملن واسطے جانا نا تے آپ نے اٹھ کے کھڑیا ہو جانا حضور دے ادب دے اندر حضور نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ امی بعد امی میری ماں تو بعد تسی میری ماں ہو تے اٹھ کے نہ کھڑے ہویا کرو کیونکہ جدوں پتر آندے نے نا تے ماواں نہیں اٹھ کے کھڑیاں ہوندیاں ماواں آن تے پتر اٹھ کے کھڑے ہوندے نے
ਮਾਵਾ ਆਨ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੰਮਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਰਾਂ ਨਾ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜਿਆ ਨਾ ਹੋਇਆ ਕਰੋ। मौला अली करमुल्लाह वजल करीम दी वालदा फरमान लगियां अर्ज कर दे ने कमली वालिया मैं दखर उठ के ना ही खलोवा सोहणिया जेड़े वेले तुसी मेरे बेड़े दे विच कदम रख दे जे ए बच्चा मेरे पेट दे विच आकड़ जांदा है नाले कहंदा अम्मा उठ उधर वेख नबियां दा इमाम पिया आंदा ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਬੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਰਿਫਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਨਾ ਲੈ ਚੱਲਾਂ ਇਸ ਅਦਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਰਵਾ ਲਈਏ ਆਰਿਫਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ उम्मतुल कालिमीन कामिलीन और चराग इश्क मुस्तफा आपने जदों अली दे अदब वाले गए ना कि आप फरमाते ने इल्म पढ़िया ते जोहर नहीं बन दे जड़े होवल साथ कमीने वो पितल कदी सोना नहीं बनदा कवे जड़िए लख लगी ने वो सोमत लो कदे बाद नहीं मिल दी पावे होवन लख खजीने वो बिना अदब नजात नहीं मेरे कामिल बाहो पावे मरिए बेच मदीने अदब वो चीज है जेड़ा इंसान नो हर तरफ कामयाब कर दी अदब बहुत बड़ी चीज है बेअदबां दी बस्ती विचों कदी खुशबू ना आवे बेअदबां दी बस्ती विचों कदी खुशबू ना आवे ते अदब जाई केड़ी चीज है यारो जेड़ी तोड़ मक्के ले जावे इंसान दे विच अदब होवे ते इंसान नूं रुतबे मिलदे ने जेड़े इंसान दे विच अदब नहीं ना हुंदा वो कदे भी कामयाब नहीं हुंदा उन्हां दे कोलों कदे ठंडी हवा भी नहीं आती खुशबू भी नहीं आती बेअदबां दी बस्ती विच कदी ठंडी हवा ना आवे इंसान बेअदब होवे ते कदे भी उनदे कोल कुछ हासिल नहीं हो सकदा ग्रामी कदर हजरात मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम दे हुण विलादत दा वेला जदों करीब आया ना ते कैसी मां है कि विलादत दा वक्त करीब है ते मां काबे दा तवाफ करदी पई है हाय हाय मां काबे दा तवाफ कर रही है अली दी विलादत दा वेला ते मां काबे दा तवाफ कर रही ते तवाफ किदे नाल करदी पई हजूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल तवाफ कर रही हजूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगे अगे सय्यदा फातिमा बिन्त असद पीछे मौला अली दी वालिदा पीछे तवाफ कर रही हैं ग्रामी कदर हजरात अचानक नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने चाची वाले वेखिया तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वेखिया चाची दा चेहरा सुरख है दर्द आसार ने नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया चाची जी खैर है फरमाया पुत्रा इंज लगदा जिवें बच्चे दी विलादत दा वेला आ गया अर्ज कीती अम्मा जी अर्ज कीती चाची जी इंज करो घर लगियां आ जाओ फरमाया इंज लगदा जिवें घर भी नहीं जाया जाना फरमाया चाची जी इंज करो काबे तो बाहर हो जाओ अर्ज कर दिया ने कमली वाले इंज लगदा जिवें इथों बाहर नहीं जाया जाना ते काबे दी दीवार फट गई नाले काबे विच आवाज आई जे अपने घर नहीं जा सकदी आजा साडे घर आ अपने घर नहीं जा सकती ते आजा फिर साडे घर आ जा मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम दी विलादत काबे दे अंदर हुई ते एक दिन 3 दिन मां अली नु काबे दे विच लै के रखिया
3 दिन گرامی قدر حضرات یہ تو تھوڑا جا میں پیچھے لے چلا عیسیٰ علیہ السلام دی ماں مریم نے جڑے ویلے قبلہ اول دے اندر اعتکاف کیتا نا جبریل علیہ السلام اللہ دی حکم دے نال آئے تے آ کے پھوک ماری نا تے عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں دے شکم دے وچ آ گئے تے جدو ولادت دا وقت قریب آیا نا ولادت دا وقت جس ویلے قریب آیا تے اللہ نے فرمایا قرآن مجید وچ اللہ نے فرمایا کہ او کھجور دے چھاویں ٹر جا اچھا نہیں بولے اور اچھا بولے سبحان اللہ اللہ نے فرمایا کہ او سامنے کھجور ہے او کھجور دے تھلے چلی جا اوتھے جا کے عیسیٰ نو جنم دے گرامی قدر حضرات ماں بیت المقدس وچ بیٹھی ہے عیسیٰ علیہ السلام دی ولادت دا ویلا آیا اللہ نے فرمایا اے مریم عرض کیتی یا اللہ حکم ہوئے فرمایا او سامنے کھجور دے چھاں تھلے آ جا اوتھے آ کے عیسیٰ نو جنم دے لے گرامی قدر حضرات میں عرض کرنا چاہنا جڑے ویلے عیسیٰ دی ولادت دا ویلا آیا ماں قبلے وچ بیٹھی ہے آواز آئی باہر آ جا باہر آ جا باہر آ جا جس ویلے مولا علی دی ولادت دا ویلا آیا ماں باہر بیٹھی ہے آواز آئی اندر آ جا اندر آ